متحدہ قومی موومنٹ کے مزید دو دفاتر گرا دیے گئے ہیں. متحدہ کا سیکٹر آفس نارتھ ناظم آباد اور یونٹ آفس مسمار کر دیا گیا ہے, جبکہ دفاتر سرکاری زمین پر قبضہ کر کے تعمیر کروائے گئے تھے. ایم کیم کے غیر قانونی دفاتر کو گرانے کا سلسلہ جاری ہے. مزید دو دفاتر کو گرا دیا گیا ہے. متحدہ کا سیکٹر آفس نارتھ ناظم آباد اور یونٹ آفس مسمار کیا گیا ہے, جبکہ یہ دفاتر سرکاری زمین پر بنائے گئے تھے اور قبضہ کر کے یہ دفاتر تعمیر کیے گئے تھے. راشد خان سے مزید تفصیلات لیں گے. راشد, ایم کیو ایم کے غیر قانونی دفاتر کو گرانے کا سلسلہ جاری ہے, مزید دو دفاتر گرائے گئے ہیں. جی بالکل, دیکھیے کراچی میں ایم کیو ایم کے دفاتر گرائے جا رہے ہیں اور اب تک جو ہے تقریباً 175 جو یونٹ آفس ہے وہ گرائے جا چکے ہیں, اور ایم کیو ایم کے آج جو کارروائی کی گئی ہے محکمہ انتظامیہ کا تجاوزات سیل کی جانب سے, وہ نارتھ ناظم آباد میں یونٹ آفس نمبر ہے 174, اس کو مسمار کیا گیا ہے. اور آج یہ صبح کارروائی کی گئی ہے, دفتر مسمار کرنے کے بعد جو ٹوٹل جو مسمار ہونے والے دفاتر ہے ایم کیو ایم کے یونٹ اور سیکٹر آفس ہے ان کی تعداد 150 ہو گئی ہے, اور مزید یہ کاروائیاں لگتا ہے کہ جاری رہے گی کیونکہ تجاوزات سیل کی جانب سے مسلسل جو جن جن علاقوں میں سرکاری مقامات پر یا پلاٹوں پر اور دیگر جگہوں پر دفاتر بنائے گئے, سرکاری اراضی پر قبضہ کر کے دفاتر قائم کیے گئے تھے, غیر قانونی دفاتر تھے جنہیں گرا دیا گیا ہے. راشد, تفصیلات کے لیے شکریہ.